أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، برادران الإسلام، جیسا کہ یہ بات معلوم ہے کہ اللہ جل وعلا کی توفیق سے آیت الکرسی کی تفسیر کا آغاز ہو چکا ہے. گزشتہ درس میں ہم نے آپ کے سامنے آیت الکرسی کے چند فضائل بیان کیے تھے. آج اس نشست میں اللہ جل وعلا کی توفیق سے آیت الکرسی کا مختصر سا تعارف بیان کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. ہم نے آپ کو تفصیلاً یہ بات بتلائی تھی کہ آیت الکرسی قرآن کریم کی سب سے عظیم آیت ہے، کیونکہ اس آیت میں اللہ جل وعلا کی اوصاف، شان، کبریائی، جلالت، توحید کا بیان ہے. یہ آیت کریمہ اول سے لے کر آخر تک اللہ جل وعلا کی توحید سے لبریز ہے. آیت الکرسی کو آیت الکرسی کیوں کہا جاتا ہے؟ وہ اس لیے کہ اس عظیم آیت میں رب الجلال کی کرسی کا بیان ہے. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے قول کے مطابق کرسی جو ہے وہ رب الجلال کے دو قدم رکھنے کی جگہ ہے. میرے بھائیو، میرے دوستو، ویسے تو یہ بات، یہ اثر ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما تک موقوف ہے، لیکن اہل علم اس بات کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ ایسی بات جو متعلق ہے امور غیب سے وہ کوئی صحابی اپنی رائے سے نہیں کہہ سکتا. ہم اس چیز پر ایمان رکھتے ہیں، یقین رکھتے ہیں کہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے یہ بات ضرور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہوگی، کیونکہ یہ چیز متعلق ہے رب ذوالجلال کے اوصاف کے. تو میرے بھائیو، میرے دوستو، آیت الکرسی جیسا کہ ہم نے آپ کو بتلایا کہ قرآن کریم کی سب سے عظیم آیت ہے. یاد رکھیں، اللہ جل وعلی نے اس عظیم آیت میں جس چیز کا سب سے پہلے تذکرہ کیا ہے وہ ہے کلمہ توحید، اللہ لا الہ الا ہوں، اللہ ہی معبود برحق ہے، جس کے سوا کوئی معبود نہیں. ہم اللہ جل وعلی کی توفیق سے اس کلمہ توحید اللہ لا الہ الا ہوں کے متعلق ایک تفصیلی گفتگو کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی بہت سارے ایسے امور آپ ساتھیوں کے سامنے کھول کھول کر بیان کریں گے، اور بڑی باریکی کے ساتھ، تاکہ احباب جو ہیں وہ اس کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کا فہم، علم، تحقیق، ادراک جو ہے وہ حاصل کر لیں.
ہمارے ساتھ رہیے گا. اللہ جل وعلا کی توفیق سے انشاءاللہ تقدس و تعالی ان دروس کا سلسلہ جاری و ساری رہے گا.